وأجمل منك من ترى قط عين. بسم الله الرحمن الرحیم. ہم اکثر و بیشتر آپ کے سامنے یہ سجیشنز رکھتے رہتے ہیں کہ تلاوت کلام مجید کیسے سیکھی جا سکتی ہے. اس کا سب سے بہترین اور آسان طریقہ تو یہ ہے کہ آپ کسی بھی بڑے قاری قرآن کو فالو کرنا شروع کر دیں, اسی کی طرح تلاوت کلام مجید کرنے کی کوشش کریں, اس کی تلاوت کلام مجید سن کر اس کے ساتھ ساتھ رپیٹ کرتے جائیں. اسی حوالے سے آج اس نوجوان کی ویڈیو آپ کے لیے مثال بننے والی ہے. ذرا دیکھیے یہ مختصر سی ویڈیو. وأجمل منك من ترى قط عين, وأطيب منك لم تلد النساء, خلقت مبرأ من كل عيب, كأنك قد خلقت كما تشاء, قمر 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 سيدنا النبي, قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل, وكف المصطفى كالورد نادي, وعطرها يبقى إذا مست أيادي, وكف المصطفى كالورد نادي, وعطرها يبقى إذا مست أيادي. نوجوان نے قاری محمود شہاد کی ویڈیوز دیکھ دیکھ کر انہی کی طرح تلاوت کرنے کی کوشش کی تو بالکل ویسی ہی تلاوت کرنا شروع کر دی. زیر نظر ویڈیو میں بھی آپ نے دیکھا کہ ایک ایک آیت دونوں پڑھ رہے ہیں اور یوں لگ رہا ہے جیسے ایک ہی شخص تلاوت کر رہا ہو. حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ جب حضرت ابو موسیٰ اشری رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھتے تو فرماتے, اے ابو موسیٰ ہمیں ہمارے رب کی یاد دلاؤ, تو وہ ان کے پاس بیٹھ جاتے اور انہیں تلاوت کلام مجید سناتے. اللہ رب العزت کی ذات ہمیں بھی خوبصورت آواز میں تلاوت کی توفیق عطا فرمائے. آمین سم آمین.